सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। एक दिन मेरे आका ने फरमाया, दो जुमले कह रहा हूँ, आप कितना भी अच्छा अमल कर ले, कितना भी अच्छा, नमाज पढ़ लो, रोज़ा रख लो, ज़कात दे दो, हज कर लो, हर साल उम्रा कर लो, कुछ भी कर लो, सवाब की बशारत है, हर अमल पे सवाब की। ईमान पे खात्मे की कोई गारंटी नहीं। कुछ भी अमल करो, हज करो, हर साल उम्रा करो, ईमान पे खात्मे की गारंटी। ईमान पे खात्मे की गारंटी एक बात पे रसूलुल्लाह ने, आका फरमाते हैं, जो मेरी अहले बैत से मोहब्बत करेगा वो मरेगा तो ईमान पे मरेगा, और सिर्फ ईमान पे नहीं मरेगा, फरमाया वो अहले सुन्नत पे मरेगा। सिर्फ अहले सुन्नत पे नहीं मरेगा, बिस्तर पे मरेगा तो भी शहादत का मकाम मिलेगा। आका फरमाते हैं, फरिश्ता रूह बाद में निकालेगा, पहले जन्नत की बशारत अता करेगा। अहले बैत से मोहब्बत करने वालों को ऐसे सजा के जन्नत में ले जाएंगे जैसे दुल्हन को सजा कर दूल्हा के घर ले जाया जाता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हज़रत, उलमाए सुन्नत, ताज़ शरिया, ताज़ शरिया, विजयवाड़ा मानो। इसलिए कहता हूँ, सहाबा की ताज़ीम के साथ सच्ची अहले बैत से मोहब्बत रखो। बच्चे को अहले बैत की मोहब्बत, ताज़ीम, एहतराम सिखाओ। और ईमान पे खात्मा तो हो गया, अब होना क्या है? मेरे आका ने फरमाया, सरकार पंजतन एक साथ जमा थी, एक साथ सरकार ने फरमाया, फातिमा तू मैं, यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह, हसन हुसैन, और ये जो सो रहा है, उस वक्त मौला अली सो रहे, ये जो सो रहा है यानी हसनैन का बाबा, मादरे हसनैन, अबुल हसनैन और जद्दे हसनैन। मादरे हसनैन, अबुल हसनैन, जद्दे हसनैन और खुद हसनैन, पंजतन इनको कहते हैं। पंजतन, 5 तन, जिसको बेदम दमदार बात इस तरह कहते हैं, बेदम यही तो 5 है। मकसूद कायनात, खैरुन निसा, हुसैन और हसन, मुस्तफा अली, 5 तन, 5 तन, जिसके बारे में, उस 5 तन के बारे में मेरे इमाम कहते, क्या बात रजा, उस शवनिस्तान करम की ज़हरा है कली, जिसने हुसैन और हसन फूल, उन्हीं 5 तन के बारे में वो कहते हैं, नूर, बिनते नूर, ज़ौजे नूर, उम्मे नूर। नूर 5 तन बयान हो गए, नूर फातिमतुज़ ज़हरा, बिनते नूर रसूलुल्लाह, ज़ौजे नूर अली मुर्तज़ा, उम्मे नूर, नूर, 2 नूर की नूर, 5 तन बयान हो गया। ये है इमाम अहले सुन्नत, नूर बिनते नूर, ज़ौजे नूर, उम्मे नूर, नूर मुतलक की कनीज़ अल्लाह रे लम्हा नूर का, एक सीने तक मुशाबे, एक वहां से पांव तक, उसने सिबते उनके जामों में है नीमा नूर का, तो तेरी नस्ल पाक में है बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब खा। फरमाया सैयदा, एक मेरे दोस्त ने इस साल मुझसे कहा, अहले बैत की मोहब्बत का सिला क्या है वो बयान कर दे। मैंने कहा कर देता, सुन, ईमान पे खात्मा, इससे बड़ा सिला क्या? आका फरमाते हैं, अगर उम्र में बरकत चाहते हैं, रिस्क में बरकत चाहता है, तो मेरी अहले बैत से मोहब्बत है। आका फरमाते हैं, इरातुल अदब में मेरे इमाम ने लिखा, मेरी औलाद को कभी पीछे करके उनके आगे मत बढ़ना, वरना क़यामत के दिन मुंह काला होगा और पेशानी तो लिखा होगा ये अल्लाह की रहमत से महरूम है। इनको कभी पीछे नहीं, इनको हमेशा आगे रखना, इनका एहतराम करना, खड़े हो तो ना बैठना, ये खड़े हो तो ना बैठना, ये ऊपर हो, ये नीचे हो तो ऊपर ना बैठना इनके ऊपर। इमाम अब्दुल वहाब शारानी कहते हैं, इनके बिस्तर पे मत बैठना, ये जिनको तलाक दे दो उसके साथ निकाह भी तुम मत करना, और अगर इनके घर निकाह करवाओ तो शौहर समझ के मत करना, खादिम समझ के करना। हाय हाय, और मैं उम्र बढ़ेगी। एक बात आ गई, तैमूर लंग बादशाह मरा, इंतकाल हुआ, इंतकाल के बाद उसके दोस्त ने देखा उसको कि रसूलुल्लाह के कदमों में बैठा हुआ है। अब दोस्त तो जानता है ना कि आदमी क्या है, तो दोस्त ने क्या कहा, ओ अल्लाह के दुश्मन, तू रसूलुल्लाह के कदमों में बैठी,
دیکھو دوستوں نے سب جانتا تھا نا کہ کچا چٹا ہے. کہا او اللہ کے دشمن تو رسول اللہ کے قدموں میں ایسے شان سے بیٹھا ہوں مرنے کے بعد. وہ چپ رہا. حضور نے فرمایا تجھے نہیں معلوم یہ تھا کیسا بھی لیکن میری آل سے محبت کرتا تھا اس لیے یہاں بٹھا. اس لیے سنیو اللہ نے اہل بیت کا دامن دیا نا تو ذرا خیال کرو. تمہاری بستی میں جو سادات ہے ضرورت کیا. میں تو لوگوں کو کہتا ہوں سید اگر مقرر ہے تو اس کے ہاتھ چومتے ہو, سید عالم ہے تو اس کے ہاتھ چومتے ہو, سید متقی ہے اس کے ہاتھ چومتے ہو, سبزی بیچنے والے کو دیکھا تو اس کا بے ادبی کرتے ہو. بھئی مقرر کی تعظیم آپ کر رہے ہو تو تقریر کی وجہ سے کرو گے خون کی وجہ سے. جب خون کی وجہ سے کرو تو جو خون مقرر میں وہی خون سبزی بیچنے والے میں بھی ہے تو تم کو اس کا بھی احترام کرنا چاہیے جیسے اس کا کرتے ہو. کیونکہ خون کبھی میلا, حضور کا خون کبھی میلا ہوا ہے. بلکہ آقا نے کیا فرمایا سن لو, اس کو بھی سن لو. اگر سید اہل بیت میں سے کوئی بندہ تمہیں نیک نظر نہ آئے تو سرکار فرماتے ہیں جو میری اولاد میں نیک ہے ان کی تعظیم تقوی کی وجہ سے کیا ہے. توجہ آقا فرماتے ہیں جو میری اولاد میں نیک ہے ان کی تعظیم تقوی کی وجہ سے کیا کرو اور جو نیک نہیں ہے ان کی تعظیم میری وجہ سے کر لیا کرو. ہاں ان پہ نکتہ چینی نہیں کرنا, انگلی نہیں اٹھانا, اپنی اوقات نہیں. علامہ عبد الرحمن جامی کہتے ہیں جو نیک سید ہیں وہ تو ہیں ان کا احترام, لیکن جو نیک نہیں ہے انہوں نے کچھ اور لکھا لیکن میں نہیں کہتا. مجھے میرے گھر سے یہ حکم ہے میری دادی مرحومہ مغفورہ کی طرف سے سیدوں کے بھی سیدوں کا احترام کرنا تم نے, کیونکہ پتہ نہیں سیدہ کی بارگاہ میں کون سید زیادہ مقبول ہے. اس سے زیادہ کوئی اور مقبول ہوا تو شیخی مت بغا. تو ہمیں حکم ہے سیدوں کے بھی سید کا احترام کرنے کا ہمیں حکم. تو اللہ ہوتا. تو علامہ جامی کہتے ہیں جو سادات نیک نہیں ہیں ان کی حیثیت قرآن کی ان آیتوں کی طرح ہے جس کا حکم منسوخ ہو چکا ہے. جو آیت قرآن کی منسوخ ہو گئی اس پر عمل نہیں ہوتا لیکن اس کی توہین بھی نہیں ہوتی ہے نا. لکم دینکم ولی دین یہ آیت کا حکم منسوخ ہے. لا اکراہ فی الدین اس آیت کا حکم آیت قتال سے منسوخ ہے لیکن ہے کوئی کہ جو اس کی بے حرمتی کرے نہیں. ہے قرآن, عمل نہیں ہوگا لیکن چوما جائے گا, سر پہ رکھا جائے گا, آنکھوں سے لگایا جائے گا. کیوں ہے قرآن, عمل نہیں ہوگا لیکن. تو علامہ جامی کیا خوبصورت بات کہتے ہیں کہ جو سید نیک نہیں ہے چومے جائیں گے, آنکھوں پہ رکھے جائیں گے, سر پہ اٹھائے جائیں گے لیکن ان کو فالو نہیں کیا جائے گا. یہ داڑھی کٹا دے تو ہم بھی کٹیں ہے نا, یہ گالی دے رہے تو ایسا نہیں ہوگا. چومو, سر پہ رکھو. کیسے؟ جیسے آیت منسوخ کو چوم لو. عمل نہیں ہوگا ویسے ان کو فالو نہیں کیا جائے گا. فالو کس کو کیا جائے گا؟ غالب شہید جیسے سید کو, غریب نواز جیسے سید, وارث پاک جیسے سید, شاہ برکت اللہ جیسے سید, امام زین العابدین جیسے سید. یہ نہیں کہنا کہ امین القادری تو سو رہا ہے تو میں بھی سوؤں گا. نہیں, غالب شہید نے دین پہ جان دے دی تو میں دے دیتا ہوں. امین القادری کو فالو نہیں کیا جائے گا, وہ گنہگار ہے. غالب شہید فالو کیا جائے گا. ہاں تو گنہگاروں کو فالو نہیں کیا جائے. یہ بات. تو آقا فرماتے میری آل متقی دیکھو تو تقوی کی وجہ سے احترام کرو اور غیر متقی دیکھو میری وجہ سے. اب علماء سے پوچھو کہ تقوی بڑا ہے کہ رسول اللہ کی ذات بڑی ہے؟ حضور نے بات کیسی کہہ دی, بات کیسی کہہ دی. تو بہرحال کہیں تو ختم کرنا. سرکار فرماتے فاطمہ تم میں محمد مصطفیٰ, یہ دونوں شہزادے حسنین اور یہ جو سو رہا ان کا بابا علی, ہم 5 تن پانچوں جنت میں ایک درجے میں ایک ساتھ رہیں گے. ایک ساتھ جنت میں رہیں گے ہم پانچوں, ایک ساتھ رہیں گے جنت میں. سیدہ کریم باپ کی کریمہ بیٹی اس کی بابا ہم پانچوں ایک ساتھ رہیں گے. ہم سے محبت کرنے والے بھی کہاں ہیں؟ سبحان اللہ. دریائے کرم جوش میں آیا, فرمایا شہزادی